لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون جو کچھ تمہیں زیادہ پسند ہے جب تک اس میں سے خرچ نہیں کرو گے حقیقی نیکی سے مالا مال نہیں ہو سکو گے وَمَا تُنفِقُوا مِن شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ اور تم جو کچھ بھی خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ کو اس کا خوب علم ہے كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة تورات کے نازل کیے جانے سے پہلے کھانے پینے کی سبھی چیزیں بنی اسرائیل کے لیے حلال تھیں سوا ان چیزوں کے جو حضرت یعقوب نے اپنے آپ کے لیے حرام کر لی تھیں قُلْ فَأْتُوا بِالتَّوْرَاةِ فَاتْلُوهَا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے ارشاد فرمائیے کہ اگر تم اپنی سچائی دیکھنا چاہو تو تورات لے آؤ اور اسی کو پڑھ کے دیکھ لو فمن افترى علی اللہ الكذب من بعد ذلك تو اس کے بعد جس کسی نے اللہ تعالیٰ کی طرف جھوٹی باتیں منسوب کر دیں تو وہی ظالم لوگ ہیں قل صدق اللہ فاتبعوا ملت ابراہیم حنیفا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا ہے سو تم پکے دل سے یکسو ہو کر حضرت ابراہیم کی ملت کی پیروی کرو وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين لوگوں کے لیے عبادت کا جو اولین مرکز مقرر کیا گیا وہ وہی ہے جو مکے میں ہے وہ برکت والا ہے اور جہان والوں کے لیے وہاں ہدایت کا سامان ہے فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخله کان آمنا اس میں روشن نشانیاں ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مقام بھی ہے اور جو کوئی اس گھر میں داخل ہوا
اس نے امن پا لیا. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, اور اللہ کی خاطر لوگوں پر فرض ہے کہ جس کے پاس اللہ کے گھر تک پہنچنے کی سکت ہو وہ اس کا حج کرے. وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, اور اگر کوئی کفر کرے تو اللہ تعالی بے شک تمام جہان والوں سے بے نیاز ہے. قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا تَعْمَلُونَ. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ارشاد فرمائیے کہ اے اہل کتاب, تم اللہ تعالی کی آیات سے کفر کیوں کرتے ہو؟ تم جو کچھ کرتے ہو وہ سب کچھ اللہ تعالی کے سامنے ہے. قل یا اہل الکتاب لم تصدون عن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ارشاد فرمائیے کہ اے اہل کتاب, جو کوئی ایمان لاتا ہے تم اسے اللہ تعالی کے راستے سے روکتے کیوں ہو؟ تم خرابیوں کی خواہش رکھتے ہو حالانکہ ہر بات تمہارے سامنے ہوتی ہے. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ اور جو بھی عمل تم کرتے ہو اللہ تعالی اس سے ہرگز غافل نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین. اے ایمان والو, اگر تم اہل کتاب کے کسی گروہ کی باتیں مان لوگے تو وہ تمہیں تمہارے ایمان لانے کے بعد پھر سے کافر بنا دیں گے. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ. اور تم کیسے کفر کرتے ہو؟ تم وہ ہو کہ اللہ تعالی کی آیات تمہارے سامنے پڑی جاتی ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود تم میں موجود ہیں. وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور جو کوئی اللہ تعالی کے ایمان کا دامن مضبوطی سے تھامے رکھے گا تو یقین رکھو کہ اسے بالکل صحیح راستے کی رہنمائی کی گئی ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا
اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ کی پرہیزگاری اس انداز سے کرو کہ اس کا حق ادا ہو جائے اور تم آخر دم تک مسلمان ہی رہنا. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اور اے اہل ایمان، تم سب کے سب اکٹھے رہ کر اللہ تعالی کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھنا اور آپس میں جدا جدا ہرگز مت ہونا. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اور یاد رکھنا اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو جو تم پر ہوئی ہے کہ کسی وقت تم آپس میں دشمن ہوا کرتے تھے، سو اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں کو آپس میں جوڑ دیا، تو اسی کے کرم اور نعمت سے تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے. وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا. اور تم آگ کے عین دہانے پر کھڑے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں اس سے بچا لیا. كَذَلِكَ اللہ تعالیٰ اسی طرح اپنی آیات تمہارے سامنے تفصیل سے بیان کرتا ہے تاکہ تم رہنمائی حاصل کرو. وَلْتَكُن مِّنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ. اور تم میں ایسے لوگ ضرور ہونے چاہیے جو نیکیوں اور اچھائیوں کی دعوت دیتے ہوں، وہ صحیح باتوں کی تلقین کریں اور برائیوں سے روک دیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور وہی کامیاب اور بامراد ہیں. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتِ. اور تم ان لوگوں جیسے ہرگز نہ ہو جانا جو مختلف ٹکڑوں میں بٹ گئے اور انہوں نے روشن نشانیاں آ جانے کے بعد اختلاف کیا. وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ یہی وہ لوگ ہیں کہ ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہوگا. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. اس روز جب کچھ چہرے سفید ہوں گے اور کچھ سیاہ ہوں گے. فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُمْ تو وہ لوگ جن کے چہرے سیاہ ہوں گے.
أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. یہ تم ہی ہو نا جنہوں نے ایمان لانے کے بعد پھر کفر کیا تھا, اب جو کفر تم کرتے رہے ہو اس کی وجہ سے عذاب کے مزے لیتے رہو. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ, اور جن لوگوں کے چہرے سفید ہوں گے سو وہ اللہ تعالی کی رحمت میں ہوں گے. هم فيها خالدون, وہ ہمیشہ ہمیش اسی رحمت میں رہیں گے. تلك آیات اللہ نتلوها عليك بالحق, یہ اللہ تعالی کی آیات ہیں جو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم حق کے ساتھ آپ کے سامنے پڑھتے ہیں. وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ, اور اللہ تعالی جہان والوں پر ظلم کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ, اور آسمانوں میں جو کچھ ہے اور زمین میں جو کچھ ہے تمام کا تمام اللہ تعالی ہی کا ہے, اور سارے معاملات اللہ تعالی ہی کے ہاتھ میں جاتے ہیں. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون بالله. نبی خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھنے والو, تم سب سے بہتر امت ہو, تمہیں تمام لوگوں کی قیادت کے لیے تیار کیا گیا ہے, تم اچھے طریقے اختیار کرنے کے لیے کہتے ہو اور بری باتوں سے منع کرتے ہو, اور تم اللہ تعالی پر پختہ اور مکمل ایمان رکھتے ہو. وَلَوْ آمَنَ أَهْلُ الْكِتَابِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ, اور اگر اہل کتاب ایمان لے آتے تو ان کے لیے کہیں بہتر ہوتا. مِنْهُمُ الْمُؤْمِنُونَ وَأَكْثَرُهُمْ, ان میں ایمان لانے والے بھی ہیں لیکن زیادہ تر لوگ بہت برے لوگ ہیں. لن يضروكم الا اذى, وہ تمہیں دکھ تو دیتے ہیں لیکن کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے. وَإِن يُقَاتِلُ اور اگر وہ تم سے جنگ کریں گے تو پیٹ پھیر کر سب بھاگ جائیں گے, پھر ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی. ضربت علیہم الذلت اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ وحبل من
اگر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے اور لوگوں سے تعلق صحیح نہ رکھا تو جہاں کہیں بھی ہوں گے ذلت ہی میں رہیں گے، وہ اللہ تعالیٰ کے غضب کی لپیٹ میں ہیں اور خانہ بربادی ان کے لیے لازم ہو چکی ہے۔ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ الْأَنبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیات سے کفر کرتے رہے ہیں اور انبیاء کو ناحق قتل کرتے رہے ہیں۔ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ، یہ اس وجہ سے ہے کہ ان کی طبیعتوں میں سرکشی تھی اور وہ حد سے بڑھتے رہے ہیں۔ لَيْسُوا سَوَاءَ، ہاں سبھی ایک جیسے نہیں ہیں۔ من اہل الکتاب امۃ قائمۃ یتلون آیات اللہ آناء اللیل وہم یسجدون، انہیں اہل کتاب میں سے ایسے پکے لوگ بھی ہیں جو رات کی تنہائیوں میں اللہ تعالیٰ کی آیات پڑھتے ہیں اور سجدے کرتے ہیں۔ یؤمنون باللہ والیوم الآخر ویأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، وہ اللہ تعالیٰ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، اچھی باتوں کے لیے کہتے ہیں اور بری باتوں سے منع کرتے ہیں۔ وَيُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ، اور نیک کاموں میں جلدی کرتے ہیں۔ وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور ان کا شمار نیک لوگوں میں ہوتا ہے۔ وَمَا يَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ يُكْفَرُوهُ، اور وہ جو بھی نیک اور بہتر کام کریں گے تو اس کی بے قدری نہیں کی جائے گی۔ واللہ علیم بالمتقین، اور اللہ تعالی کو پرہیزگاروں کا خوب علم ہے۔ الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، جن لوگوں نے کفر کیا ہے ان کے مال اور ان کی اولاد اللہ تعالیٰ کے حضور ان کی گرفت کے عالم میں ان کے کسی کام نہیں آئے گی۔ وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ دوزخی ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہا کریں گے۔ مَثَلُ مَا يُنفِقُونَ فِي هَذِهِ من ظلموا أنفسهم
وہ لوگ اس دنیوی زندگی میں جو کچھ خرچ کرتے ہیں اس کی مثال اس پالے کی ہوا کی ہے جو ان لوگوں کے کھیتوں کو اپنی زد میں لے لے جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے اور وہ ان کھیتوں کو تباہ و برباد کر دے. وَمَا ان پر اللہ تعالیٰ نے کوئی زیادتی نہیں کی یہ تو خود اپنے آپ پر ہی ظلم کرتے رہے ہیں. یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة اے ایمان والو تم اپنے سوا غیر لوگوں کو اپنے ہاں کی رازدارانہ باتیں کبھی نہ بتانا وہ لوگ تمہیں نقصان پہنچانے میں کوئی کمی نہیں کرتے. وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ أَكْبَرُ ان کی دلی خواہش یہی ہوتی ہے کہ تمہیں نقصان اور تکلیف پہنچے تم سے بغض اور دشمنی ان کی زبانوں سے ظاہر ہو چکی ہے لیکن ان کے سینوں میں جس قدر تمہاری دشمنی پوشیدہ ہے وہ اس سے کہیں زیادہ ہے. قَدْ بَيَّنَّا اگر تم عقل سے کام لو تو ہم نے اپنی آیات تمہارے لیے کھول کر بیان کر دی ہیں. ہا انتم اولائی تحبونہم ولا يحبونکم وتؤمنون بالکتاب کلہ یہ تم ہی ہو جو ان سے سچی محبت کا دم بھرتے ہو لیکن وہ تمہیں ہرگز دوست نہیں رکھتے اور تمہارا ایمان تو ساری کی ساری کتاب الہی پر ہے. وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وہ جب تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے. وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ لیکن جب الگ جاتے ہیں تو تم پر غصے کے باعث اپنی انگلیاں کاٹ لیتے ہیں. قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے فرمائیے بس تم اپنے غصے میں مر جاؤ. ان اللہ علیم بذات الصدور بے شبہ اللہ تعالی دلوں میں چھپی باتوں کو خوب جانتا ہے. ان تمسس كُم حَسَنَةٌ تَسُؤُهُمْ اگر تمہیں کوئی اچھی صورت پیش آئے تو یہ بات انہیں بہت بری لگتی ہے. وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا اور اگر تمہیں کوئی تکلیف پہنچے تو اس کی وجہ سے ان کی باچھیں کھل جاتی ہیں. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ
يَمْكُرْكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. اے اہل ایمان، اگر تم صبر پر قائم رہو اور ان لوگوں سے بچ کر رہو تو ان کے طرز عمل سے تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. ان اللہ بما يعملون محیط. وہ جو بھی عمل کرتے ہیں بے شک اللہ تعالی نے اسے اپنے دائرے میں لیا ہوا ہے. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ. اور اے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم، وہ وقت جب آپ صبح و سویرے اپنے گھر سے تشریف لے گئے اور آپ اہل ایمان کو جنگ کے لیے مورچوں پر مقرر فرماتے رہے. واللہ سمیع علیم اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا واللہ ولی. اور اللہ تعالی سننے والا ہے، خوب جاننے والا ہے. جب تم میں سے دو ٹولیوں نے یہ کوشش کی کہ تمہیں چھوڑ کر بھاگ جائیں اور اللہ تعالی ان کا کارساز تھا. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. اور ایمان والوں کو تو اللہ تعالی ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ. اور بے شک میدان بدر میں اللہ تعالی نے تمہاری مدد فرمائی جب تم بے سر و سامان کیفیت میں تھے. فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. سو تم اللہ تعالی کی پرہیزگاری میں رہو تاکہ تم میں شکر کا جذبہ بیدار رہے. اِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنزَلِينَ. جب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اہل ایمان سے فرماتے تھے کہ کیا تمہارے لیے یہ بات کافی نہیں ہے کہ تمہارا پروردگار 3000 فرشتے اتار کر ان کے ذریعے تمہاری مدد فرمائے. بلا ان تصبروا وتتقوا ویأتوکم يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. ہاں، اگر تم جم کر کھڑے رہو اور پرہیزگاری اختیار کرو اور کافر تم پر یکا یک آ پڑے تو تمہارا پروردگار نشانوں والے 5000 فرشتوں سے تمہارا
تمہاری مدد کرے گا. وما جعله الله الا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به. اور یہ صورتحال اللہ تعالی نے صرف اس لیے بنائی کہ تمہارے لیے خوشی کا باعث ہو اور تاکہ تمہارے دلوں کو اس سے طمانیت حاصل ہو. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ. اصلی امداد تو اللہ تعالیٰ ہی کے ہاں سے ہوتی ہے جو غالب ہے اور بڑی حکمتوں والا ہے. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. اور یہ اس لیے کیا گیا کہ کافروں کے ایک حصے کو کاٹ کر رکھ دے یا انہیں ذلیل و ناکام بنا دے تاکہ وہ جیسے آئے تھے ویسے ہی نامراد واپس چلے جائیں. لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم فإنہم ظالمون. اے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں آپ کی کوئی بات نہیں ہے، ان پر رحم کی توجہ کرے یا انہیں عذاب دے تو اللہ تعالی کو حق ہے، کیونکہ وہ ظلم کرنے والے ہیں. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. اور آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ تعالی ہی کا ہے. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء جسے چاہے بخش دے اور جسے چاہے عذاب دے. واللہ اور اللہ تعالیٰ تو بخشنے والا ہے اور بڑی رحمت والا ہے. یا ایہا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا اضعافا مضاعفا. اے ایمان والو، تم سود ہرگز نہ لیا کرو جو اصل سے کئی گنا کر لیا جائے. واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. اور اللہ تعالی کی پرہیزگاری اختیار کرو تاکہ تم بامراد رہو. واتقوا النار التي للكافرين. اور اس آگ سے بچ کر رہو جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اور اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کیا کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ
عُدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ اور اپنے پروردگار کے ہاں سے بخشش کے لیے اور اس جنت کے لیے جلدی کرو جس کی وسعتیں آسمانوں اور زمین جتنی ہیں اسے پرہیزگاروں کے لیے تیار رکھا گیا ہے الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس پرہیزگار وہ ہیں جو خوشحالی میں خرچ کرتے رہتے ہیں اور تنگ دستی میں بھی وہ غصہ پی جایا کرتے ہیں اور لوگوں کو بس معاف ہی کر دیا کرتے ہیں واللہ يحب المحسنين اور اللہ تعالی احسان کرنے والوں کو محبوب بنا لیتا ہے والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم اور وہ لوگ کہ جب کبھی ان سے کوئی بری بات سرزد ہو جائے یا وہ اپنے آپ پر زیادتی کر بیٹھے تو وہیں اللہ تعالیٰ کو یاد کر لیتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتے ہیں وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ ہاں اور کون ہے اللہ تعالیٰ کے سوا جو سارے گناہوں کو بخش دے وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ پھر جو غلط کام ان سے پہلے ہو گیا تھا جانتے ہوئے دوبارہ کبھی اس کے قریب بھی نہیں جاتے أُولَئِكَ جَزَاؤُهُمْ من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها یہی وہ لوگ ہیں کہ ان کی جزا یہ ہے کہ انہیں ان کے پروردگار کے ہاں سے بخشش ضرور عطا ہوتی ہے اور جنتیں عطا ہوتی ہیں جن میں نہریں چلتی ہیں ان میں ہمیشہ رہا کریں گے وَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ اور اچھے عمل کرنے والوں کا اجر کیا ہی خوب ہے قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِكُمْ سُنَنٌ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ تم سے پہلے بہت سے واقعات گزر چکے ہیں سو تم زمین میں چلو پھرو اور خود دیکھو کہ حق کو جھوٹا کہنے والوں کے انجام کیا کچھ ہوتے رہے هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين یہ تمام لوگوں کے لیے کھول کر بتایا گیا ہے یہ رہنمائی کی بات ہے اور پرہیزگاروں کے لیے نصیحت کی بات ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ
اور تم کم ہمتی سے کام مت لو اور غم مت کرو، کیونکہ اگر تم بائیمان رہو تو کائنات میں ہر طرح سر بلند اور بالا تر رہنے والے تمی ہو۔ اِن يَمْسَسْكُمْ قَرْحٌ فَقَدْ مَسَّ الْقَوْمَ قَرْحٌ مِثْلُهُ، اگر تمہیں کوئی زخم آیا ہے تو تمہاری دشمن قوم کو بھی تو ایسے ہی چرکے لگ چکے ہیں۔ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ، اور یہ کائنات کے احوال اور دن تو ایسے ہیں کہ ہم انہیں لوگوں میں بدلتے ہی رہتے ہیں۔ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ، اور تاکہ اللہ تعالیٰ کا یہ علم سامنے آ جائے کہ ایمان والے کون ہیں اور وہ تمہیں میں سے شاہد اور گواہ منتخب فرما لے۔ والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين، اور اللہ تعالی ظالموں کو پسند نہیں کرتا، اور تاکہ اللہ تعالی ایمان والوں کو بالکل پاک اور بے داغ کر دے اور کافروں کو غارت کر دے۔ ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولم کیا تم یہ سمجھ بیٹھے ہو کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے، حالانکہ وہ لوگ ابھی اللہ تعالی کے حساب علم میں آنے والے ہیں جنہوں نے تم میں سے جہاد کیا ہو، اور وہ بھی جو ثابت قدم رہنے والے ہیں۔ وَلَقَدْ اور تم تو موت کا سامنا کرنے سے پہلے اس کی آرزو کیا کرتے تھے۔ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، سو اب تو تم نے اسے اپنے سامنے کھلی آنکھ سے دیکھ لیا ہے۔ وَمَا اور خاتم الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم برحق رسول ہی ہیں۔ قد خلت من قبلہ الرسل، دوسرے سارے رسول ان سے پہلے ہی گزر چکے ہیں۔ افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم، اگر وہ اس دنیا سے چلے جائیں یا انہیں قتل کر دیا جائے تو تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے۔ ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، اور جو کوئی الٹے پاؤں پھر جاتا ہے تو اللہ تعالی کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ،
اللہ تعالی شکر کرنے والوں کو نیک بدلہ ضرور عطا فرمائے گا. وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا. اور کوئی بھی فرد ایسا نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالی کی منشا کے بغیر موت تک پہنچے، اس کے لیے میعاد مقرر کی ہوئی ہے. وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا نُؤْتِهِ مِنْهَا، اور جو کوئی دنیا کا صلہ چاہتا ہے ہم اسے اس میں سے دے دیتے ہیں. وَمَن اور جو کوئی آخرت کا صلہ چاہتا ہے ہم اس میں سے اسے دے دیں گے. وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ، اور ہم شکر ادا کرنے والوں کو بہتر صلہ ضرور عطا فرمائیں گے. وَكَأَيِّن مِّن نبی قاتل معه ربيون كثير، اور کتنے ہی سچے پیغمبر ایسے گزر چکے ہیں کہ بہت سے اللہ والے ان کے ساتھ ہو کر لڑتے رہے. فما وهنوا لما اصابهم في سبيل وما ضعفوا وما استكانوا. سو اللہ کے راستے میں ان پر جو کچھ بیت گئی اس کی وجہ سے ان کی ہمتیں کمزور نہیں پڑیں، نہ وہ درماندہ ہوئے نہ وہ تھک ہار کر بیٹھ گئے. واللہ يحب الصابرين، اور اللہ تعالی صبر کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے. وما كان قولهم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اور یہ وہ تھے کہ انہوں نے جب کبھی اپنے پروردگار تعالی کی بارگاہ میں التجائیں کیں تو یہی کہا، اے ہمارے رب ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہم سے اپنے معاملے میں جو زیادتیاں ہوئی ہیں ان سے درگزر فرما، تو ہمیں ثابت قدم رکھیو، اور اے اللہ کافروں کی قوم کے مقابل ہماری مدد فرما. فآتاهم اللہ ثواب الدنیا وحسن ثواب الآخرہ. یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ تعالی نے انہیں دنیا کا صلہ بھی دیا اور آخرت کے بہت سے عمدہ اور اعلی صلے سے بھی انہیں نوازا. واللہ يحب المحسنين، اور اللہ تعالی احسان کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے. یا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم.
أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. اے ایمان والو، اگر تم کافروں کی باتیں مانو گے تو وہ تمہیں پھر غلط راستوں پر لے جائیں گے، تو تمہارا پھر سخت نقصان ہوگا. بل اللہ مولاکم، تمہارا دستگیر اور چارہ گر اللہ تعالی ہی ہے. وہو خیر الناصرین، اور وہ سب سے بہتر مدد فرمانے والا ہے. سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا. جن لوگوں نے کفر کیا ہے ہم ان کے دلوں میں رعب ڈال دیں گے، کیونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان چیزوں کو شریک بنا لیا ہے جن کے لیے اس نے اپنے ہاں سے کوئی دلیل اور قوت نازل نہیں فرمائی. ومأواهم النار، ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے. وبئس مثوى الظالمين، اور ظلم کرنے والوں کا ٹھکانہ بہت برا ہے. ولقد صدقكم الله وعده اذ تحسونهم بإذنه، اور اللہ تعالی نے تم سے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا جب تم اس کی منشا سے خود ہی اس کا اچھی طرح احساس کر رہے تھے. حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون. نوبت یہاں تک تھی کہ خود تمہیں میں کمزوریاں آنے لگی، تم حکم کی بات میں جھگڑنے لگے. اللہ تعالی نے تمہیں پسندیدہ نتائج دکھا دیے تھے، لیکن اس کے بعد تم نے نافرمانیاں کی. منکم من یرید الدنیا ومنكم من يريد الآخرة. تم میں وہ بھی ہیں جو دنیا چاہتے تھے اور وہ بھی جو آخرت کے طالب تھے. ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، پھر اللہ تعالی نے بہتر نتائج کو تم سے ہٹا لیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے. وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، پھر بے شک اللہ تعالی نے تمہیں معاف کر دیا. وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، اور اللہ تعالی ایمان والوں پر فضل فرمانے والا ہے. اِذْ تُصْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَىٰ أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ أخراكم فأثابكم غ
جب تم بھاگے دوڑے چلے جاتے تھے اور کسی کو پیچھے مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دوسری جانب بلا رہے تھے، پھر تمہیں رنج پر رنج نصیب ہوا، تاکہ جو کچھ تم سے کھو گیا یا جس آفت سے تمہیں دوچار ہونا پڑا اس پر تمہیں غمگین نہ ہونا پڑے۔ واللہ خبیر بما تعملون، اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالی کو اس کی خوب خبر ہے۔ ثم انزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم، پھر اللہ تعالی نے اس رنج کے بعد تمہارے امن و سکون کے لیے ایسی نیند کا اہتمام کیا جو تم میں سے ایک جماعت پر طاری ہو گئی۔ وَطَائِفَةٌ قَدْ أَهَمَّتْهُمْ أَنفُسُهُمْ يَظُنُّونَ بِاللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ ظَنَّ الْجَاهِلِيَّةِ، اور ایک جماعت وہ تھی جسے اپنی جانوں کی فکر پڑ گئی تھی، انہیں اللہ تعالی پر ناحق گمان ہونے لگے، ایسے گمان جو اسلام سے پہلے کفر کی حالتوں میں ہوا کرتے تھے۔ یقولون هل لنا من الامر من شيء، کہنے لگے کیا کوئی بات ہمارے بس کی بھی رہ گئی ہے؟ قل ان الامر كله لله، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرمائیے کہ ہر اختیار اللہ تعالی ہی کو حاصل ہے۔ يخفون في انفسهم ما لا يبدون لك، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ اپنے دلوں میں ایسی ایسی باتیں چھپا رکھتے ہیں جو آپ پر ظاہر نہیں کرتے۔ يقولون لو كان لنا من الامر شيء ما قتلنا هاهنا، کہتے ہیں اگر ہمارا کوئی بس چلتا تو یہاں نہ مارے جاتے۔ قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل الى مضاجعهم، آپ ارشاد فرما دیجئے اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے تو بھی جن کے لیے قتل کا فیصلہ ہو چکا تھا وہ اپنے اپنے ٹھکانوں کی طرف ضرور نکل آتے۔ وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ وَلِيُمَحِّصَ مَا فِي قُلُوبِكُمْ، یہ اس لیے ہوا کہ اللہ تعالیٰ یہ آزما لے کہ تمہارے سینوں میں کیا ہے، اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اسے کھنگال کر باہر نکال لائے۔ واللہ علیم بذات الصدور، اور دلوں میں جو بھی باتیں پوشیدہ ہیں اللہ تعالیٰ انہیں خوب جانتا ہے۔ ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان انما
فزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. جس روز مسلمانوں اور کافروں میں مقابلہ ہوا تم میں سے جو لوگ اس دن پیٹ پھیر کر چلے گئے ان کے بعض اعمال کے باعث شیطان نے انہیں کھسکا دیا تھا. وَلَقَدْ عَفَ اللَّهُ عَنْهُمْ اللہ تعالی نے انہیں یقیناً معاف کر دیا. اِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ بے شک اللہ تعالی بہت بخشنے والا ہے بڑی نرمی سے کام لینے والا ہے. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. اے ایمان والو، ان لوگوں جیسے نہ ہو جانا جنہوں نے کفر کیا ہے، اور ان کے بھائی جب کسی خاص سفر پر نکلیں یا جہاد میں ہوں تو کہتے ہیں اگر یہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ انہیں موت آتی نہ قتل کیے جاتے. لِيَجْعَلَ اللَّهُ ذَلِكَ حَسْرَةً فِي قُلُوبِهِمْ ان کے اس طرز عمل کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان باتوں کو ان کے لیے ایک ایسی حسرت بنا کر رکھ دے جو ان کے دلوں میں دب کر رہ گئی ہے. واللہ یحیی ویمیت اور اللہ تعالی زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے. واللہ بما تعملون بصیر اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالی اسے خوب دیکھتا ہے. وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ مُتْتُمْ لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَحْمَةٌ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ اور اگر تم اللہ تعالیٰ کے راستے میں قتل کر دیے جاؤ یا تمہیں موت آ جائے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں سے جو بخشش اور رحمت عطا ہوگی وہ اس سے کہیں بہتر ہے جو یہ لوگ اکٹھا کرتے پھرتے ہیں. وَلَئِن مُتْتُمْ أَوْ قُتِلْتُمْ لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ اور اگر تم مر گئے یا قتل کیے گئے تو تمہیں لازماً اللہ تعالی ہی کی جانب لے جایا جائے گا. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ اے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے جس نرمی کا سلوک فرماتے ہیں اس میں اللہ تعالی کی بھرپور رحمت کا کیا ہی عالم ہے. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ اور اگر آپ کرخت بات کہنے والے سخت دل ہوتے تو یہ لوگ آپ سے کوسوں دور بھاگتے. فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ
سو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کو معاف فرما دیجئے اور اللہ تعالیٰ سے ان کے لیے بخشش طلب کیجئے، پھر آپ ان سے اہم معاملے میں مشورے کر لیا کیجئے۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، پھر جب ایک پختہ ارادہ فرما لے تو پھر ڈوری اللہ کے ہاتھ دے دیجئے۔ اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ، بے شک اللہ تعالی بھروسہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اِن يَنصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، اے اہلِ ایمان، اگر اللہ تعالیٰ تمہاری مدد فرمائے تو تم پر کوئی بھی غالب نہیں آ سکتا۔ وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِن بَعْدِهِ، اور اگر وہی ساتھ چھوڑ دے تو اس کے بعد کون ہے جو تمہاری مدد کرے گا؟ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، اور اہل ایمان کو تو اللہ تعالی ہی پر توکل رکھنا ہے۔ وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ، اور کسی بھی پیغمبر کے لیے کبھی نہیں ہوا کہ وہ کوئی بھی بات چھپا کر رکھے۔ وَمَن يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کیونکہ جو کوئی بھی خیانت کرتا ہے تو قیامت کے دن اس خیانت کی ہوئی شے کو لیے ہوئے پیش ہوگا۔ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، پھر ہر شخص کو اس کا عمل بھرپور انداز میں دیا جائے گا اور ان پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ أَفَمَنِ اتَّبَعَ رِضْوَانَ الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم، آیا جو شخص اللہ تعالی کی خوشنودی کی راہ چلنے والا ہو اس شخص جیسا ہو سکتا ہے جس پر اللہ تعالی ناراض ہو اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہو؟ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور دوزخ تو بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ هُمْ دَرَجَاتٌ عِندَ اللَّهِ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ، یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے ہاں کئی درجوں میں ہوں گے اور وہ جو بھی عمل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے خوب دیکھتا ہے۔ لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، بے شبہ
اللہ تعالی اہل ایمان کو اپنا یہ احسان یقیناً جتاتا ہے کہ اس نے ان میں انہی میں سے ایک وہ رسول بھیجا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم جو ان کے سامنے اس کی آیات پڑھتے ہیں اور انہیں پاک صاف کر دیتے ہیں اور انہیں کتاب حق کا علم عطا کرتے ہیں اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. حالانکہ اس سے پہلے وہ واضح گمراہی میں ہوا کرتے تھے. أَوَلَمَّا أَصَابَتْكُمْ أصبتم مثليها قلتم أنى هذا. اے اہل ایمان، اگر تمہیں کوئی نقصان پہنچا ہے تو تم ان کافروں کو اس سے دگنا نقصان پہنچا چکے ہو. تم کہتے تھے کہ یہ کیا ہوا اور کیسے ہوا ہے. قل هو من عند انفسكم. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، آپ ارشاد فرمائیے کہ یہ سب کچھ تمہارے اپنے ہی ہاتھوں ہوا ہے. ان الله على كل شيء قدير. بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ فَبِإِذْنِ اللَّهِ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ. اور جس روز دونوں فریقوں میں مقابلہ ہوا، اس روز جو کچھ تم پر بیتی وہ اللہ تعالیٰ کی منشا سے تھی، اور تاکہ اہل ایمان کا معاملہ سامنے آ جائے. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا. اور تاکہ منافقوں کا معاملہ بھی سامنے آ جائے. وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا سبيل الله أو ادفعوا. اور جب ان سے کہا گیا کہ آؤ اللہ کی خاطر جنگ کرو یا دشمن کے حملوں کو روکتے ہی رہو. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. اس پر کہنے لگے اگر ہمیں یہ معلوم ہوتا کہ جنگ واقعی ہوگی تو ہم ضرور تمہارے ساتھ چلتے. هم للكفر يومئذ اقرب منهم للإيمان. وہ ایمان سے زیادہ کفر کے قریب ہو گئے. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. وہ زبان سے ایسی باتیں کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتی. والله أعلم بما يكتمون. اور جو کچھ وہ چھپا کر رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ اسے خوب جانتا ہے. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا.
یہ لوگ خود بیٹھ رہے تھے اور اپنے بیٹھے ہوئے بھائیوں سے کہتے تھے اگر یہ اہل ایمان ہماری بات مان کر چلتے تو قتل نہ کیے جاتے. قل فادرؤوا عن انفسكم الموت ان كنتم صادقين. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرمائیے کہ اگر تم سچے ہو تو موت کو اپنے آپ سے دور رکھ کر تو دکھاؤ. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. اور جو لوگ اللہ تعالی کی خاطر قتل کیے گئے ان کے بارے میں یہ گمان بھی مت کرنا کہ وہ مرے ہوئے ہیں. بل یاد رکھو وہ زندہ ہیں پروردگار کے پاس ہیں انہیں رزق عطا کیا جاتا ہے. فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ ویستبشرون. يَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. انہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے جس فضل خاص سے نوازا ہے اس پر بڑے خوش ہیں اور جو لوگ ان سے پیچھے رہ گئے ہیں ان کے بارے میں بڑی خوشی منا رہے ہیں کہ انہیں نہ کوئی ڈر ہے نہ وہ غم کھاتے ہیں. یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل وان اللہ لا وہ اس بات کی خوشی بناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں نعمت عطا کر رکھی ہے اور خاص فضل سے مالا مال کیا ہے اور اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کے اجر کو ہرگز ضائع نہیں کرتا. للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. ایمان والے وہ ہیں جو زخم کھانے کے بعد اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر دوڑے گئے. ان میں سے جن لوگوں نے نیکیاں کی ہیں اور پرہیزگاری اختیار کی ہے ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے. الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا. یہ وہ ہیں کہ جب دوسرے لوگوں نے ان سے کہا کہ لوگوں نے تمہارے خلاف کارروائی کرنے کے لیے بڑی طاقت جمع کر لی ہے اس لیے ان سے ڈر کے رہو تو ان کی اس بات سے ان کے ایمان کو کچھ اور توانائی ملی. وَقَالُوا حَسْبُنَا
کہا ہمارا اللہ ہمیں بہت ہے اور بڑا ہی خوب چارہ ساز ہے۔ فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله۔ سو وہ اس حال میں واپس آئے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت اور فضل خاص ان کے ساتھ تھا، انہیں کوئی دکھ نہیں پہنچا تھا اور وہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی راہ پر چلتے رہے۔ واللہ ذو فضل عظیم، اور اللہ تعالیٰ بڑے ہی فضل کا مالک ہے۔ انما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه۔ یاد رکھو یہ شیطان ہے جو انہی کو خوف دلاتا ہے جو اس کے ساتھی بنتے ہیں۔ فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنین۔ سو اے اہل ایمان، ان سے ہرگز مت ڈرنا، اور اگر تم ایمان والے ہو تو مجھی سے ڈرتے رہو۔ ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر انهم لن يضر اللہ شیئا۔ اور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو لوگ کفر میں آگے ہی بڑھتے رہتے ہیں ان کی وجہ سے آپ رنجیدہ نہ ہوں، بے شک یہ لوگ اللہ تعالی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی اچھا نصیب نہ رکھے۔ ولهم عذاب عظيم، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ ان الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضر الله شيئا۔ جن لوگوں نے ایمان کے بدلے کفر کا سودا کیا ہے وہ اللہ تعالی کو کوئی نقصان ہرگز نہیں پہنچا سکیں گے۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ۔ اور کافر مت گمان کریں کہ ہم انہیں جو مہلت دیے جا رہے ہیں یہ ان کے لیے بہتر ہے۔ انما نملی لهم لیزدادوا اثما، ہم تو انہیں اس لیے مہلت دیے جاتے ہیں کہ یہ کچھ اور گناہوں کا بھی ارتکاب کر لیں۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ، اور ان کے لیے بڑا رسوا کن عذاب ہے۔ أَكَانَ اللَّهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ حَتَّى يَمِيزَ الْخَبِيثَ
لوگو تم جس کیفیت میں ہو اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو اس میں ہرگز نہیں چھوڑے گا وہ تو برے اور اچھے کو الگ الگ کر کے رہے گا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِنْ رُسُلِهِ مَنْ يَشَاءَ اور اللہ تعالیٰ تم سب کو غیب سے آگاہی دینے والا نہیں ہے البتہ اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے منتخب فرما لیتا ہے فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ سو تم اللہ تعالیٰ پر اور اس کے سبھی رسولوں پر ایمان رکھو وَإِن فَلَكُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ اور اگر تم با ایمان اور پرہیزگار رہو گے تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہوگا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے عطا فرمایا ہے اور اس میں بخل کرتے ہیں وہ مت گمان کریں کہ یہ بخل ان کے لیے بہتر ہے بل هو شر لهم یہ تو ان کے لیے بہت برا ہے سیطوقون ما بخلوا به یوم یہ بخل والی شے قیامت کے دن ان کی گردنوں کا پھندا بن جائے گی وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ اور آسمانوں اور زمین کی ملکیت اللہ تعالیٰ ہی کی ہے اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ کو اس کی خوب خبر ہے لَقَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ فَقِيرٌ وَنَحْنُ أَغْنِيَاءُ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی بات یقیناً سن لی ہے جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ضرورت مند ہے اور جن کے پاس بہت کچھ ہے وہ ہم ہیں سنکتب ما قالوا وقتلهم الانبیاء بغیر حق ونقول ذوقوا عذاب الحریق انہوں نے جو کچھ کہا اسے ہم ضرور لکھ رکھیں گے اور وہ جو پیغمبروں کو ناحق قتل کیا کرتے تھے اسے بھی اور ہم ان سے کہیں گے کہ آپ دوزخ کے عذاب کے مزے لیتے رہو ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد یہ اسی کی سزا ہے جو کچھ تم پہلے کر چکے ہو اور یاد رکھو اللہ تعالی بندوں پر ظلم کرنے والا ہرگز نہیں ہے الذين قالوا اللَّهَ عَهِدَ إِلَيْنَا أَلَّا نُؤْمِنَ لِرَسُولٍ حَتَّى
ان لوگوں نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ عہد کیا تھا کہ ہم کسی رسول پر اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک ایسی قربانی نہ لائے جسے آگ کھا جائے. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم آپ ارشاد فرمائیے کہ مجھ سے پہلے اللہ کے رسول تمہارے پاس واضح اور روشن باتیں لے کر اور وہ کچھ بھی لے کر آتے رہے جو تم نے کہا تھا, تو اگر تم سچے تھے تو تم انہیں قتل کیوں کرتے رہے؟ فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اگر یہ لوگ آپ کے بارے میں غلط باتیں کہیں تو آپ سے پہلے بھی ان رسولوں کے بارے میں غلط باتیں کہی جاتی رہی ہیں جو روشن دلیلیں اللہ تعالیٰ کے سچے پیغام اور نور پھیلانے والی کتاب حق لے کر آئے تھے. کل نفس ذائقة الموت, ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے. وَإِن إنما توفون أجوركم يوم القيامة. اور قیامت کے دن تمہارے اعمال کے بدلے پورے پورے دیے جائیں گے. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. تو جس کسی کو دوزخ سے بچا کر رکھا گیا اور اسے جنت میں جگہ دے دی گئی تو یقین کرو کہ وہ بامراد ہوا. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور دنیا کی زندگی تو صرف سامان فریب ہے. لَتُبْلَغُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, تمہارے مالوں میں اور تمہاری جانوں میں تمہاری آزمائش ضرور کی جائے گی. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. تم سے پہلے جن لوگوں کو اللہ کی کتاب دی گئی ان سے اور شرک کرنے والوں سے تمہیں بڑے دکھ دینے والی باتیں سننی پڑیں گی. وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ, پھر اگر تم صبر سے کام لیتے رہے اور پرہیزگاری پر قائم رہے تو بے شک یہ بڑی ہمت کا کام ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ,
اور جب اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب سے پختہ عہد لیا تھا کہ تمہیں سب لوگوں کے سامنے کتاب الہی کو بیان کرنا ہوگا اور اسے ہرگز چھپانا نہیں ہوگا. فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا. تو انہوں نے اس عہد کے بعد اس کتاب کو پیٹھ پیچھے پھینک دیا اور تھوڑی سی قیمت پر اس کا سودا کرتے رہے. فبئس ما يشترون. سو وہ کتنے برے سودے کرتے رہے ہیں. لا تحسبن الذين يفرحون بما اتوا ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. جو لوگ اپنے کیے پر بہت خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ جو بھلا کام انہوں نے کیا ہی نہیں اسی کے باعث انہیں اچھا سمجھ کر ان کی تعریف کی جائے تو مت گمان کیجئے کہ وہ عذاب سے بچے رہیں گے. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. ان کے لیے واقعی دردناک عذاب ہوگا. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اور آسمانوں اور زمین کا سارا اختیار اللہ تعالیٰ ہی کا ہے اور اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پر قدرت حاصل ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں اور رات اور دن کے بدلتے رہنے میں عقل والوں کے لیے کھلی نشانیاں ہیں. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ان لوگوں کے لیے جو کھڑے بیٹھے اور پہلو بدلتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہیں اور آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں غور کرتے ہیں. ربنا ما خلقت هذا باطلا. وہ کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار یہ سب کچھ تو نے لا حاصل پیدا نہیں کیا. سبحانك فقنا عذاب النار. تو بڑا ہی بلند و بالا ہے سو تو ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچائے رکھنا. ربنا ان اے ہمارے پروردگار بے شک تو جس کسی کو دوزخ میں جگہ دے گا تو اسے رسوا کر دے گا. وما للظالمین من انصار. اور ظالموں کا کوئی بھی مددگار نہیں ہے. ربنا
اے ہمارے پروردگار، ہم نے ایک پکارنے والے کی آواز سنی، وہ ایمان کے لیے آواز دے رہے تھے کہ لوگو اپنے پروردگار پر ایمان لے آؤ، سو ہم ایمان لے آئے۔ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار۔ اے ہمارے پروردگار، اب تو ہمارے گناہ بخش دے، ہماری تقصیروں سے درگزر فرما، اور ہمیں آخر دم تک نیکوں کے ساتھ رکھنا۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلك ولا تخزنا یوم القیامة۔ اے ہمارے پروردگار، تو نے اپنے رسولوں کے ذریعے ہم سے جس کرم کا وعدہ فرمایا ہے وہ ہمیں عطا فرما، اور روز قیامت ہمیں رسوا نہ کرنا۔ انک لا تخلف المیعاد، بے شک تو وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى۔ سو اللہ تعالی نے ان کی استدعا قبول کر لی اور یوں فرمایا کہ میں تم میں سے کسی بھی عمل کرنے والے کے کسی بھی عمل کو ضائع نہیں کرتا، وہ مرد ہو یا عورت۔ بعضكم من بعض، تم میں سے ہر ایک کا کسی دوسرے سے کوئی نہ کوئی واسطہ ضرور ہے۔ فالذین تو جن لوگوں نے ہجرت کی اور انہیں ان کے گھروں سے نکالا گیا اور انہیں میری خاطر تکلیفیں دی گئیں اور انہوں نے کافروں سے جنگ کی اور قتل کر دیے گئے، میں لازماً ان کے گناہوں کو نظر انداز کر دوں گا اور ضرور بر ضرور انہیں جنتوں میں داخل کروں گا جن میں نہریں چلتی رہتی ہیں۔ یہ جزا اللہ تعالی کی طرف سے ہے۔ واللہ عندہ حسن الثواب، اور اللہ تعالی کے ہاں بہت ہی خوب جزا ہے۔ لا یغرنک
يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. کافر لوگ مختلف بستیوں میں جو دندناتے پھرتے ہیں اس سے آپ کو کوئی غلط فہمی نہ ہو. متاع قلیل ثم مأواهم جہنم وبئس المہاد. یہ بس تھوڑا ہی سا فائدہ ہے, پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بڑا برا ٹھکانہ ہے. لیکن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله. ادھر وہ لوگ جنہوں نے اپنے پروردگار کی پرہیزگاری اختیار کی ان کے لیے جنتیں ہیں جن میں نہریں چلتی ہیں, وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے. یہ اللہ تعالی کے ہاں سے مہمانی ہے. وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ لِلْأَبْرَارِ, اور جو کچھ اللہ تعالی کے ہاں ہے وہ نیک لوگوں کے لیے بہت ہی اچھا ہے. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. اور اہلِ کتاب میں سے وہ بھی ہیں جو ایمان رکھتے ہیں اللہ تعالی پر اور اس پر جو تمہاری جانب نازل کیا گیا اور اس پر جو ان کی جانب نازل کیا گیا تھا, وہ اللہ تعالی کے لیے سربنیاز رہتے ہیں. اللہ تعالی کی آیات کا تھوڑی قیمتوں سے سودا نہیں کیا کرتے. اولئک لہم اجرہم یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے لیے ان کے پروردگار کے ہاں ان کا اجر ہوگا. ان اللہ سریع الحساب, بے شک اللہ تعالی بہت جلد حساب لینے والا ہے. یا ایہا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا, اے ایمان والو صبر کرو اور ایک دوسرے کو صبر سے رکھو اور اسلامی ملک کی نگرانی باہم مل کر ڈٹ کر کرو. واتقوا اللہ لعلکم تفلحون, اور اللہ تعالی کی پرہیزگاری اختیار کرو تاکہ تم بامراد رہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم, میں اللہ تعالی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت ہی رحم کرنے والا بڑی رحمتوں والا ہے. يَا أَيُّهَا
اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اے لوگو اپنے پروردگار کی پرہیزگاری میں رہو جس نے تمہیں ایک ہی جان سے پیدا فرمایا ہے پھر اس نے اس سے اس کا جوڑا پیدا کیا پھر ان دونوں سے بہت سے مردوں اور عورتوں کو پھیلا دیا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ تم اس اللہ تعالیٰ کی پرہیزگاری اختیار کرو جسے حاجات طلب کرنے کا ذریعہ بناتے ہو اور رشتہ داریوں کا لحاظ رکھا کرو ان اللہ کان علیکم رقیبا بے شک اللہ تعالی تم پر نگران ہے وآتوا الیتاما اموالهم ولا تتبدلوا الخبیث بالطیب اور یتیموں کو ان کے مال پہنچا دو اور اچھی شے کے بدلے میں بری شے مت لو ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم اور ان کے مال اپنے مالوں سے ملا کر کھا نہ جاؤ إنه كان حوبا كبيرا یہ تو بہت ہی بڑا گناہ ہے وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ اور اگر تمہیں یہ ڈر ہو کہ یتیموں کے معاملے میں انصاف نہیں کر سکو گے تو عورتوں میں سے جو تمہیں اچھی معلوم ہو ان سے نکاح کر لو دو یا تین یا چار تک فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ اور اگر تمہیں ڈر ہو کہ عدل نہیں رکھ سکو گے تو ایک ہی سے یا جو تمہارے اختیار میں ہوں ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا یہ صورت اس بات سے قریب تر ہے کہ تم سے بے انصافی نہیں ہونے پائے گی وَآتُوا النِّسَاءَ اور بیویوں کو ان کے مہر خوشی سے دے دیا کرو فَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَن شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا اگر وہ اس میں سے تمہیں کچھ حصہ اپنی خوشی اور مرضی سے از خود دے دے
تو خوب خوشی سے کھاؤ پیو. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وَارْزُقُوهُمْ فِيهَا. وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. اللہ تعالیٰ نے جن مالوں میں تمہیں اختیار دیا ہے وہ بے عقل لوگوں کو نہ دو, انہیں اس میں سے کھلاؤ اور پہناؤ اور ان سے اچھے سلیقے سے بات کیا کرو. وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ, اور یتیموں کو آزما لو جب وہ نکاح کی عمر تک پہنچ جائیں. فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا فادفعوا إليهم أموالهم. اور تم ان میں عقل و ہوش کی سلامتی دیکھو تو ان کے مال ان کے حوالے کر دو. ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا, اور ان کے بڑے ہونے تک ان کے مالوں کو فضول خرچی اور جلد بازی میں اڑا نہ دو. وَمَن كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ, جو کوئی مالدار ہو تو ایسے مال سے بالکل ہی بچ کر رہے. وَمَن كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بالمعروف, اور جو محتاج ہو تو مناسب طریقے اور طے شدہ قاعدے کے مطابق کچھ لے لے. فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ, سو جب تم مال ان کے حوالے کرو تو گواہ رکھ لیا کرو. وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا, اور اللہ تبارک و تعالی بڑا حساب لینے والا ہے. لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ, ماں باپ اور رشتہ داروں نے جو مال چھوڑا ہو اس میں مردوں کا حصہ ہے. وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ مِمَّا قَلَّ مِنْهُ أَوْ كَثُرْ, اور ماں باپ یا رشتہ دار جو کچھ پیچھے چھوڑ گئے ہوں تھوڑا یا زیادہ اس میں عورتوں کا بھی حصہ ہے. نصیبا مفروضا, یہ حصے طے شدہ ہیں. وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. اور جب چھوڑے ہوئے مال کی تقسیم کے وقت رشتہ دار اور یتیم اور محتاج موجود ہوں
تو انہیں اس میں سے حصہ دو اور ان سے بہت اچھی بات کہو. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ. اور تمہیں ایسے لوگوں کے بارے میں ڈرنا چاہیے کہ ان کے کمزور اور ناتواں بچے رہ جائیں تو انہیں یہ خوف لاحق ہو کہ ان کے بعد ان بچوں کا کیا بنے گا. فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. سو اللہ تعالی کی پرہیزگاری اختیار کریں اور کھری بات کہا کریں. اِنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ الْيَتَامَى ظُلْمًا إِنَّمَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ نَارًا. بے شک جو لوگ یتیموں کا مال ظلم کے طور پر کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں آگ کے انگارے بھرتے ہیں. وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا. اور وہ جلد ہی دوزخ میں جا پہنچیں گے. يُوصِيكُمُ اللَّهُ فِي أَوْلَادِكُمْ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ. اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں یہ بتاتا ہے کہ لڑکے کے لیے دو لڑکیوں جتنا حصہ ہے. فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ. اور اگر لڑکیاں ہی ہوں دو اور زائد تو ان کے لیے چھوڑے ہوئے مال کا دو تہائی. وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْفُ. اور اگر ایک ہی لڑکی ہو تو اس کا حصہ آدھا. وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ مِّن ما ترك إن كان له ولد. اور میت نے اگر لڑکا چھوڑا ہو تو چھوڑے ہوئے مال میں اس کے ماں باپ میں سے ہر ایک کا چھٹا حصہ. فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ اور اگر اس کے بیٹا نہ ہو اور اس کے وارث اس کے ماں باپ ہوں تو اس کی ماں کے لیے تہائی ہے. فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ اور اگر اس کے بھائی ہوں تو میت کی وصیت یا اس کے قرضے کو ادا کرنے کے بعد اس کی ماں کے لیے چھٹا حصہ ہے. آباؤکم وابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا. تمہیں معلوم نہیں کہ تمہارے باپ دادوں اور تمہاری اولاد میں سے فائدے کے اعتبار سے تم سے زیادہ قریب کون ہے. فَرِيضَةً مِّنَ اللَّهِ. یہ اللہ تعالی کا مقرر کیا ہوا فرض ہے. اِنَّ اللَّهَ كَانَ
كان عليما حكيما. بے شک اللہ تعالی علم والا ہے بڑی حکمت والا ہے. وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّهُنَّ وَلَدٌ. اور تمہاری بیویاں جو مال چھوڑ کر چل بسیں اگر ان کے اولاد نہیں ہے تو تمہارا اس میں آدھا حصہ ہے. فَإِن كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِينَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ. اگر ان کے اولاد ہو تو ان کی وصیت یا قرضے کو ادا کرنے کے بعد ان کے چھوڑے ہوئے مال میں تمہارا چوتھا حصہ. وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِن لَمْ يَكُن لَكُمْ وَلَد. اور تمہارے کوئی اولاد نہ ہو تو تمہارے چھوڑے ہوئے مال میں بیویوں کا چوتھا حصہ. فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُمْ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ تُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ. اگر اولاد ہو تو وصیت یا قرضے کو ادا کرنے کے بعد چھوڑے ہوئے مال میں سے آٹھواں حصہ. وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوِ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا سُدُس. اور اگر ایسے مرد یا عورت کی میراث ہو جس کے ماں باپ یا اولاد کوئی بھی نہ ہو اور اس کے بھائی یا بہن ہو تو ان میں سے ہر ایک کا چھٹا حصہ ہے. فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِن ذَلِكَ فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ مِن بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار. اور اگر اس سے زیادہ ہوں تو وہ وصیت یا قرضے کو ادا کرنے کے بعد تہائی میں شریک ہیں. شرط یہ ہے کہ نقصان نہ کیا گیا ہو. وصیت یہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اور اللہ تعالیٰ جاننے والا بہت نرمی سے کام لینے والا ہے. تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ یہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اور جو شخص اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کیا کرے گا اللہ تعالی اسے ان جنتوں میں جگہ دے گا جن میں نہریں چلتی رہتی ہیں, وہ ان میں ہمیشہ رہا کریں گے. وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ
اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ۔ اور جو کوئی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا اور اس کی حدود کو پھلانگ جائے گا تو اسے آگ میں ڈال دے گا جہاں وہ ہمیشہ رہے گا اور اس کے لیے رسوا کن عذاب ہوگا۔ واللاتی یأتین الفاحشة من نسائکم فاستشهدوا علیہن أربعة منكم۔ اور تمہاری بیویوں میں سے جو عورتیں بدکاری کا ارتکاب کریں ان کے خلاف اپنوں میں سے چار افراد کی شہادتیں لو۔ فَإِن شَهِدُوا فَأَمْسِكُوهُنَّ فِي الْبُيُوتِ حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا۔ سو اگر چار افراد گواہی دے دیں تو انہیں گھروں میں اس وقت تک بند رکھو جب تک موت انہیں ختم نہ کر دے یا اللہ تعالیٰ ان کے لیے کوئی اور راستہ نکال دے۔ والذان یأتیانها منکم فآذوهما۔ اور تم میں سے جون سے دو مرد بدکاری کا ارتکاب کریں انہیں سخت ایزا پہنچاؤ۔ فَإِن تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا۔ پھر اگر وہ توبہ کریں اور نیک بن کر رہیں تو ان کو چھوڑ دو۔ إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَحِيمًا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کرم کی بڑی توجہ کرنے والا ہے بڑی رحمتوں والا ہے۔ انما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم۔ بے شبہ اللہ تعالی کے حضور توبہ کی قبولیت ان لوگوں کی ہے جو نادانی سے کوئی غلطی کر بیٹھیں تو فوری طور پر توبہ کر لیتے ہیں، سو ایسے ہی لوگوں پر اللہ تعالی کرم و رحم کی توجہ کرتا ہے۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا۔ اور اللہ تعالی بہت جاننے والا ہے بڑی حکمت والا ہے۔ وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ۔ توبہ ایسے لوگوں کی ہے ہی نہیں جو برائیاں کرنے کے عادی ہیں۔ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَلَا الَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ
یہاں تک کہ ایسے کسی شخص کا آخری وقت آ جائے تو کہے میں اب توبہ کرتا ہوں۔ توبہ ان لوگوں کی بھی قبول نہیں ہوتی جو کفر ہی کی حالت میں مر جاتے ہیں۔ اولئك اعتدنا لهم عذابا الیما، ایسے لوگوں کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ یا ایها الذین آمنوا لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرها، اے ایمان والو، تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ عورتوں کے زبردستی وارث بن جاؤ۔ ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، اور انہیں اس مقصد کے تحت گھروں میں روک نہ رکھنا کہ جو کچھ تم نے انہیں دے رکھا ہے اس کا کچھ حصہ ان سے لے لو، سوا ایسی صورت کے کہ وہ کھلی بدکاری کا ارتکاب کریں۔ وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اور بیویوں سے ہمیشہ بہتر اور بہت اچھا سلوک کیا کرو۔ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا، اگر وہ تمہیں ناپسند بھی ہوں تو ہو سکتا ہے کہ تم تو کسی بات کو پسند نہ کرو، لیکن اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اسی میں بہت بڑی خیر اور برکت رکھی ہو۔ وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا شیئا، اور اگر تم ایک بیوی کی جگہ دوسری بیوی کرنا چاہو اور ان میں سے ایک کو بہت زیادہ مال دے چکے ہو تو بھی اس سے کچھ واپس ہرگز نہ لو۔ اتأخذونه بهتانا وإثما مبینا، کیا تم اس کے بارے میں جھوٹی باتیں کہہ کر اور واضح گناہ کے طور پر اس سے مال لینا چاہو گے؟ وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَى بَعْضٍ وَأَخَذْنَ مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، اور تم اس سے مال کیسے واپس لے سکتے ہو کیونکہ تمہارا ایک دوسرے سے واسطہ رہا ہے اور وہ تم سے پختہ عہد لے چکی ہیں۔ وَلَا تَنكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ، اور تم میں سے کوئی شخص کسی ایسی عورت سے نکاح نہ کرے جس سے اس کے باپ نے نکاح کیا ہو، ہاں جو ہو چکا سو ہو چکا۔ انہو کان فاحشتا ومقتا، یہ بڑی ہی بے حیائی کی بات ہے اور بہت ہی بری بات ہے۔ وسا سبیلا،
اور یہ بہت برا طریقہ کار ہے۔ حرمت علیکم امہاتکم وبناتکم واخواتکم وعماتکم وخالاتکم تمہارے لیے یہ عورتیں حرام کر دی گئی ہیں، تمہاری مائیں، تمہاری بیٹیاں، تمہاری بہنیں، تمہاری پھپھیاں، تمہاری خالائیں، تمہاری بھتیجیاں، تمہاری بھانجیاں، تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہو، تمہاری دودھ بہنیں، تمہاری بیویوں کی مائیں، جن بیویوں کے ہاں تم داخل ہوئے ہو، ان کی وہ پہلی لڑکیاں جو تمہارے گھروں میں پرورش میں ہوں، ہاں ایسی لڑکیوں کے معاملے میں تمہارے لیے کوئی حرج نہیں جن کی ماؤں کے ہاں تم داخل نہیں ہوئے، تمہارے ان بیٹوں کی بیویاں جو تمہاری اپنی پشت سے ہیں، اور دو بہنوں کو ایک ساتھ بیویاں بنا کر رکھنا بھی حرام کر دیا گیا ہے، ہاں پہلے جو ہو چکا سو ہو چکا، بے شک اللہ تعالی بخشنے والا ہے، بڑا رحم فرمانے والا ہے۔